नहमदुहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है सब दोस्त खैर वफ़ियत से होंगे। आज हम बात करेंगे हैज़ के मुतल्लिक, हैज़ की हकीकत, माहियत, ज़रूरत। बहुत से लोगों ने इसके बारे में कहा है कि हैज़ के मुतल्लिक बहुत सारे मसाइल हैं, उनके बारे में मालूमात दें। दुनिया में लाखों में से कोई एक ऐसी औरत होगी जिसको हैज़ ना आता होगा। जिसे जो हैज़ खून है हर औरत को आता है, हर माँ में आता है और ये उसकी सेहत के लिए लाज़िम है। हैज़ वो खून है जो रहम के उज़लाती हिस्से से ख़ारिज होता है और उसके ख़ारिज होने से रहम की सफाई हो जाती है, जिस्म हल्का हो जाता है। हैज़ में बेकायदगी भी एक बहुत बड़ा मसला है। सबसे पहले हैज़ का तंगी से आना, इसको उसरत तमस कहते हैं अरबी के अंदर। और एक जो आम बोला जाने वाला लफ्ज़ है वो है हैज़ की वजह से दर्द है, तकलीफ़ है, तंगी से आता है, थोड़ा थोड़ा आता है, जिसकी वजह से कमर में दर्द हो जाती है, यहाँ तक कि उल्टियाँ तक आ जाती हैं। तो इसको उसरत तमस कहते हैं। हैज़ का तंगी से आना, दर्द से आना, तकलीफ़ से आना। हैज़ के चंद रोज़ पहले मसाइल बन जाते हैं, कमर में दर्द, खिंचाव, जी मतलाना, वरम, सोजिश पैदा हो जाती है। पहले दिन तो थोड़ा सा आता है, उससे अगले दिन थोड़ा ज़्यादा आता है, यानी कि ये एक रुक रख कर है। इसको उसरत तमस, हैज़ की तकलीफ़, तंगी कहा जाता है। यह रहम के ग़िशाई मुखाती का जो पर्दा है उसमें सोजिश की वजह से ऐसा होता है। रहम में सोजिश हो जाती है, नालियों में सोजिश हो जाती है। तो ये अक्सर गर्म मिजाज में ऐसा होता है। गुद्दी उज़लाती गर्म खुश्क मिजाज के अंदर जो है ये सोजिश पैदा हो जाती है, जिसकी वजह से दर्द होता है और हैज़ तंगी से आता है। इसके लिए जो गर्मी और खुश्की की वजह से सोजिश है उसका इलाज तरी पैदा करना है। और गर्मी और तरी, गर्मी और सर्दी से इसका इलाज हो जाता है। इसके लिए हमारे पास हैज़ के तंगी के लिए और रहम के अंदर सोजिश पैदा हो जाती है, रुक रुक के आता है, उसके लिए हमारा हर्बल नुस्खा है ये उसरत तमस के नाम से। हैज़ का तंगी से आना 1 माह का इस्तेमाल है। इसके इस्तेमाल से रहम की जितने भी सोजिश है, वरम है, रुकावट है, नालियाँ बंद हैं या सोजिश की वजह से दर्द तकलीफ़ है, वो अल्लाह के फ़ज़ल व करम से इस नुस्खे के इस्तेमाल से, उसरत तमस का जो नुस्खा है हमारा, इसके इस्तेमाल से 1 माह की 1.5 माह के इस्तेमाल से सोजिश ख़त्म हो जाती है और हैज़ बाकायदगी से खुल कर जो है वो आता है और तकलीफ़ और दर्द ख़त्म हो जाती है। ये नुस्खे की मालूमात लेने के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पे आ जाएँ, नुस्खा मिल जाएगा। अगर ये मेडिसिन बज़रिया डाक मंगवाना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप पे, ये सामने व्हाट्सएप है हमारा, इस नंबर पे आके आप रब्ता करें तो इससे आपको ये नुस्खा मिल जाएगा। अब दूसरी बात ये है कि हैज़ का बिल्कुल ना आना, हैज़ का बिल्कुल बंद हो जाना, ये भी एक बहुत बड़ा मसला है। ये अक्सर जो है असाबी तहरीक के अंदर और सर्दी की तहरीक के अंदर होता है, बिल्कुल हैज़ का बंद हो जाना, और ये भी एक बहुत बड़ा मसला है। बिल्कुल बंद हो जाना असाबी तहरीक के अंदर होता है। इसका मिजाज सर्दी की वजह से, रतूबात की कसरत की वजह से हैज़ बंद हो जाता है, जिस्म भर जाता है चर्बी से, जिस्म फूल जाता है, दम चढ़ता है, जिस्म का रंग बजाय सुर्ख होने के सफ़ेद हो जाता है, फीका हो जाता है, खून की नुमायाँ कमी वाज़ेह हो जाती है। ये ऐसे मिजाज के अंदर होता है, असाबी मिजाज के अंदर, सर्द मिजाज के अंदर तो हैज़ बिल्कुल बंद हो जाता है।
تو ایسے جو ہے مزاج کا علاج، ایسی مرض کا علاج جو اعصابی مزاج میں ہو، حیض بالکل بند ہو، تو اس کا علاج جو ہے وہ خشک گرم دوائیوں سے اور غذاؤں سے کیا جاتا ہے، جس کے لیے ہمارے یہ دو نسخہ جات موجود ہیں۔ حیض بالکل بند ہو جانا، بالکل آنا ہی نہ، 3 4 5 6 ماہ حیض بالکل نہ آتا ہو، تو اس کے لیے ہمارا یہ نسخہ جو ہے یہ خشک گرم مزاج کا حامل نسخہ ہے، جس کے استعمال سے بلغمی رطوبات ختم ہو جاتی ہیں، رحم کے اندر جو سردی کثرت سے ہو جاتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اور حیض خون کی کمی جو ہے وہ پوری ہو جاتی ہے، خون جو ہے وہ بننا شروع ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے حیض نہیں آتا۔ تو یہ نسخہ ہمارا 1 ماہ کا استعمال ہے۔ یہ آپ اس کے اجزاء اور بنانے کی ترکیب پوچھنے کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ آ جائیں، تو یہ نسخے آپ کو مل جائیں گے کس طرح بنانے ہیں۔ اگر بنا نہیں سکتے تو بذریعہ ڈاک منگوانے کے لیے ہمارا یہ نسخہ جات جو ہے آپ واٹس ایپ پہ آ کے رابطہ کریں اور اپنا ایڈریس دے کر اپنے گھر اپنے ایڈریس پر یہ نسخہ جات منگوا سکتے ہیں۔ یہ حیض کا بالکل بند ہو جانا۔ اب حیض کا بہت زیادہ آنا، حیض کا بہت زیادہ آنا، اس کو کثرت حیض، کثرت تمس۔ ایک ہے حیض کا آنا تو ہے درد سے، تکلیف سے اور رک کے آنا، اس کا علاج اور مزاج میں بتا چکا ہوں۔ ایک ہے حیض بالکل نہ آنا، اس کا کس مزاج میں اور اس کا علاج کس مزاج میں وہ میں بتا چکا ہوں، بالکل نہ آنا۔ اب رہی بات کہ حیض کا بہت زیادہ آنا، کنٹرول سے باہر ہو جانا، کثرت حیض جسے کہا جاتا ہے، کثرت تمس کہا جاتا ہے، اور ایک دورانیہ 4 سے 6 دن کا ہوتا ہے حیض کا، تو اس کے آگے جو 8 10 دن 12 دن 15 دن تک جاری رہنا اور بہت زیادہ بلیڈنگ کا ہونا اور ویکنس بھی ہو جاتی ہے اور جسم بے جان ہو جاتا ہے، اور کثرت حیض بہت خطرناک مرض ہے، مہلک بیماری ہے، اس کے علاج نہ ہونے سے موت تک واقع ہو جاتی ہے، خون ختم ہو جاتا ہے اندر سے۔ تو یہ کیوں ہوتی ہے؟ یہ بھی جو رحم کے عضلاتی پردے ہوتے ہیں، جو رحم کی جو شریانیں ہوتی ہیں وہ خشکی اور گرمی کی وجہ سے پھٹ جاتی ہیں، زخمی ہو جاتی ہیں۔ کثرت حیض جو ہے وہ خشک گرم مزاج میں ہوتا ہے، جس کو طب کی زبان میں نظریہ مفرد اعضاء کی جو زبان میں اس کو جو ہے خشک گرم عضلاتی غدی مزاج کے اندر کثرت تمس، کثرت حیض ہوتی ہے، تو شریانیں پھٹ جاتی ہیں، اندر زخم ہو جاتے ہیں، اور اس کی وجہ سے حیض رکتا نہیں ہے، خون جاری رہتا ہے اور خون کنٹرول نہیں ہوتا، اور جو 6 سے 7 دن ہے، 4 سے 6 دن کا جو دورانیہ ہوتا ہے 7 دن کا، اس سے زیادہ بھی ہو جاتا ہے۔ تو اس کے لیے جو ہے خون کو روکنے کے لیے اور شریانیں ان کے اندر زخم جو پیدا ہو گئے ہیں اس کو روکنے کے لیے ہمارا ہربل یہ 2 قسم کے نسخہ جات ہیں، کثرت تمس کے لیے، کثرت حیض کے لیے۔ یہ 1 ماہ کے استعمال سے حیض جو ہے اپنی روٹین پر آ جائے گا، خون جو ہے جو فضول اور جو زیادہ خون بہتا ہے وہ اپنی روٹین پر آ جائے گا، کثرت تمس، کثرت حیض کی بیماری جو ہے ان ہربل نسخہ جات سے بالکل ختم ہو جائے گی۔ اگر ان کی اجزاء چاہیے ہیں، آپ نے خود بنانا ہے، آپ خود استعمال کرنا چاہتے ہیں بنا کے گھر میں، تو ہمارے واٹس ایپ پہ آ جائیں 0300، اور یہ واٹس ایپ ہمارا ہے 631699 03631699، یہ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے، اس پہ آ کے ان تمام نسخہ جات کے اجزاء اور بنانے کی ترکیب پوچھ سکتے ہیں۔ اگر یہ بنے بنائے نسخے آپ کو ضرورت ہیں تو بذریعہ ڈاک اپنا ایڈریس دے کر منگوا سکتے ہیں۔ یہ حیض کی 3 قسم کے امراض ہیں۔ ایک حیض بالکل بند ہو جانا، اس کا علاج الگ ہے اور الگ مزاج میں یہ مرض ہوتا ہے، اور اس کا علاج بھی الگ مزاج میں ہوتا ہے۔ دوسرا حیض آتا تو ہے تنگی سے، درد سے، تکلیف سے، سوزش سے، اس کا علاج الگ ہے۔ ایک حیض بہت زیادہ آتا ہے، اس کا علاج الگ ہے۔ تینوں علاج اور تینوں نسخہ جات اور تینوں مزاج
میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور دوستوں تک شیئر کر دیں تاکہ یہ جو ہے معلومات آپ کے دوسرے دوستوں میں بھی پہنچ جائے، اور اس طرح کی دوسری ویڈیو کے لیے ہمارا انتظار کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔